السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگوں کو مال دکھانے والا ہوں سلک کرتی کا، بہت مناسب ریٹ والا چانس والا سٹاک ہے، صرف اور صرف 30 روپے دانے کے حساب سے یہ آپ لوگوں کو ملے گا۔ مال آپ لوگوں نے دیکھتے جانا ہے، ڈیٹیل آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ دوں گا میں۔ اچھا جی، یہ سٹاک جو ہے آپ لوگ یوں سمجھ لیں کہ کسی بھی طرح سے یہ نقصان آپ کو نہیں دے گا، کیونکہ اس کا ریٹ اتنا مناسب ہے اور مال بھی یہ بالکل صاف ستھرا مال ہوگا، اس میں کوئی بھی پیس آپ لوگوں کو خراب نہیں ملے گا۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس میں تقریباً مال جو ہے وہ پرنٹ والا ہے، سلک کرتی ہے یہ، اور مال کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھیں، یہ بالکل شائننگ کے لحاظ سے بھی بہت اچھا ہے، اور اس کے اندر زیادہ تر سٹاک جو آتا ہے وہ پرنٹ والا ہوتا ہے۔ مال دیکھ لیں آپ لوگ۔ اچھا، اس میں آپ لوگ ایک چیز نوٹ کریں، جیسے اب یہ پیس آیا ہے، یہ آپ لوگ اگر اس کو پریس وغیرہ کر کے سیل کرتے ہیں تو آرام سے 200-250-300 روپے کی کرتی یہ بکنے والی ہے۔ ہوگا سلک کا اسٹف، زیادہ تر اس کے اندر جو کپڑا ہوگا وہ سلکی کپڑا ہوگا، اور مال صاف ستھرا ہوگا، اس میں کوئی گندا میلا یا کٹا پھٹا اسٹاک نہیں ہوگا، کیونکہ یہ اسٹاک جو ہے وہ ہم تقریباً پچھلے 3 سال سے سیل کر رہے ہیں اور اس کا رسپانس بہت اچھا ہے۔ اچھا، ابھی اس کا اسٹاک ہمارے پاس جو ہے وہ کافی سارا موجود ہے، 30 روپے دانے کے حساب سے ملے گا، کم سے کم آرڈر اس کا آپ لوگ 100 پیس کا کر سکتے ہیں۔ اچھا، پہلے اس کا ریٹ جو ہے وہ 40 روپے تھا، تو ابھی اس کا ریٹ جو ہے وہ 30 روپے ہے۔ اسٹاک تھوڑا سا ہمارے پاس زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کا ریٹ 10 روپے نیچے ہوا ہے۔ ٹھیک ہے جی، مال کی کنڈیشن بالکل صاف ستھری آپ لوگوں کو ملے گی، یہ مال آپ لوگ سمجھ لیں کہ چیک ہوا ہوا مال ہے، کیونکہ یہ ریگولر کسٹمروں کو جاتا ہے، ریگولر بکنے والا یہ اسٹاک ہے، تو اس کو آپ لوگ یوں سمجھ لیں کہ کسی بھی طرح سے یہ نقصان والا مال نہیں ہے، اور یہ آپ لوگ سمجھ لیں کہ 3-4 گنا اپنے ریٹ سے اوپر بکے گا، آرام سے 200-250-300 روپے کی یہ سیل کر سکتے ہیں آپ لوگ، جتنا آپ لوگ نفع رکھنا چاہیں۔ تو ریٹ اس کا 30 روپے دانا، اس طرح کی لوٹیں چانس والی ہوتی ہیں۔ جس نے آرڈر کرنا ہے، واٹس اپ نمبر اسکرین پر ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ پیمنٹ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے، میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو کوشش یہ کیا کریں، جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کا اسکرین شاٹ لے کے آپ لوگ واٹس ایپ پر سینڈ کر دیا کریں، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ واٹس ایپ نمبر آپ لوگوں کی اسکرین پر ہے،